بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، ناظرين الكرام، السلام عليكم. آج میں آپ حضرات کی خدمت میں ایک اہم موضوع لے کر حاضر ہوا ہوں، جس کا عنوان ہے کہ عید مبائلہ کیا ہے. اس سے پہلے کہ میں اپنی موضوع کی طرف بڑھوں، میں آپ حضرات کی خدمت میں عید سعید کی بہت بہت مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. اور یہ لفظ آپ نے بارہا سنا ہے، اور یہ دن ہم شیعوں کے لیے بہت عظیم دن ہے، کیونکہ اس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نجران کے نصارہ سے مباہلہ کیا تھا. اسی سلسلے میں میں آپ حضرات خدمت میں چند معروضات پیش کرنے جا رہا ہوں. سب سے پہلا کہ مباہلہ کے معنی کیا ہیں، اور مباہلہ کب اور کہاں واقع ہوا تھا. مباہلہ یعنی ایک دوسرے پر لعن و نفرین کرنے کے ہیں. دو لوگ یا دو گروہ جو اپنے آپ کو حق بجانب سمجھتے ہیں، بارگاہ الہی میں بد دعا کرتے ہیں کہ اللہ جھوٹے پر لعنت کر. اور اسی سلسلے میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 61 میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتغل فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین. یعنی کہ اے رسول، اب آپ کے پاس علم و وحی آ جانے کے بعد آپ سے جو بھی کٹ حجتی کرے آپ اس کو کہہ دیجئے، آؤ ہم اپنے بیٹوں کو لاؤ تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنی عورتوں کو لاؤ تم اپنی عورتوں کو لاؤ، ہم اپنے نفسوں کو لاؤ تم اپنے نفسوں کو لاؤ، پھر بارگاہ الہی میں بد دعا کریں کہ اللہ جھوٹے پر لعنت کر. اور ناظرین کرام، اب میں آپ کی خدمت میں جو واقعہ پیش کرنے جا رہا ہوں، یہ واقعہ 24 ذی‌الحجہ سن 9 ہجری کو واقع ہوا ہے، اور اس کو اہل تشیع اور اہل سنت کے مفسرین نے اپنی اپنی کتابوں میں نقل کیا ہے. اور اس کا پس منظر یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نجران کے نصارہ کو دعوت اسلام دیتے ہیں. کافی بحث و مباحثے کے بعد بھی وہ اس کو قبول نہیں کرتے ہیں، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو مباہلہ کی دعوت دیتے ہیں. انہوں نے اس دعوت کو قبول تو کر لیا، لیکن مقرر وقت آنے پر وہ لوگ پیچھے ہٹ گئے، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے قریبی ترین افراد، جن میں ان کے داماد اور چچا زاد بھائی حضرت امام علی علیہ الصلوۃ والسلام، اپنی بیٹی جناب فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، اور اپنے دونوں نواسے حضرت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام، اور اپنے دوسرے نواسے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر آئے ہیں، اور یہی آپ کی سچائی اور حقانیت کی نشانی قرار پایا. اور وہ لوگ اس مباہلے سے پیچھے ہٹ گئے، اور آپ اس مباہلے میں کامیاب ہوئے. اور جو لوگ آپ کے ساتھ اس مباہلے کے لیے آئے تھے، جنہیں اہل ابا صحابہ قصہ بھی کہا جاتا ہے، ان کے لیے خداوند متعال نے سورہ احزاب کی آیت نمبر 33 میں ارشاد فرمایا ہے کہ انما یرید اللہ لیذھبنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. یعنی اللہ کا بس یہی ارادہ ہے کہ وہ اہل بیت سے ہر رجس و ناپاکیزگی کو دور رکھے، اور آپ اہل بیت کو پاک رکھے جیسا کہ پاک رکھنے کا حق ہے. لہٰذا یہ دن ہمیں ہر سال اس واقعے کی یاد دلاتا ہے، جس دن اسلام کو کامیابی و فتح ملی تھی، اور پیغمبر اسلام کی حقانیت و صداقت آشکار ہوئی تھی، اور اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کی حقانیت آشکار ہوئی تھی، جس میں ان کا کوئی نظیر نہیں. اور اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام کو خداوند متعال نے یہ رتبہ عطا کیا ہے کہ جس میں ان کا کوئی ثانی نہیں ہے. اور لہٰذا اس دن ہم شیعہ حضرات عید مناتے ہیں اور خوشیاں مناتے ہیں. ناظرین کرام، اب آخر میں میں آپ سب حضرات کے لیے خداوند متعال سے دعا بند متعال ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور ہمارے آخری امام کے ظہور میں تعجیل فرمائے، اور ہمیں ان کے آوان انصار میں شمار فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.